अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आदिल शाहजेब। 9 रोज बाद ही सही लेकिन आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की 36 रुकनी काबीना जो है वो मंजर आम पर आ गई है। शहबाज शरीफ हुकूमत को जितने बड़े चैलेंजेस दरपेश हैं उनकी काबीना भी काफ़ी बड़ी है और इस काबीना को साथ मिलाना और साथ चलाना भी एक बड़ा चैलेंज होगा उनके लिए। इस काबीना में राना सनाउल्लाह को वज़ारत दाखिला, मिफ्ता इस्माइल को वज़ारत ख़जाना, मरियम औरंगज़ेब को इत्तलात, एहसन इकबाल को वज़ारत मनसूबा बंदी और ख्वाजा आसिफ साहब को जो है वो वज़ारत दिफा। उसके अलावा पीपल्स पार्टी से भी खुर्शीद शाह, नवीद कमर, शहरी रहमान, शाजिया मरी, कादिर पटेल समेत 9 अरकान को काबीना में शामिल किया गया। इसी तरह जमहूरी वतन पार्टी के शाहजैन बुख्ती, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के असरार तरीन, JUI के मुफ्ती अब्दुल शकूर, तला महमूद, मौलाना असद महमूद को वजारतें मिली हैं, जबकि डिप्टी स्पीकरशिप भी JUI को मिली है। इसके अलावा काफ लीग के तारिक बशीर चीमा, जबकि MQM के अमीनुल हक और फैसल सब्जवारी को भी वजारत के मनसब पर फाइज किया गया है। एक तरफ जहां इस काबीना के सामने आने में मुश्किलात और मसाइल दरपेश थे, वहीं अब बहुत से मामलात हैं जो इस काबीना साजी को दरपेश हैं। सबसे बड़ा मामला पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के मनसब और हलफ का है, जो उन्होंने हमें कहा था कुछ दिन पहले वो सुन लीजिए। उसके बाद वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। अगर वो डिसाइड करें कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने हमारा फॉरेन मिनिस्टर बनना है, हम शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को सपोर्ट करेंगे। मैं किसी वजारत का ख्वाहिशमंद नहीं हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ख्वाजा साहब, पहले तो आपको मुबारकबाद। दूसरा ये कि ऑन अ लाइटर मोड, पाकिस्तान का दिफा तो वैसे ही नाकाबिल तस्खीर है, आप उसमें कितनी इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, कितनी गुंजाइश है उसमें? देखिए, मैं तो एक मिनिस्ट्री का या उस जो हमारा एक दफा का अदारा है उसका एक सियासी जो है ना आप कह सकते हैं चेहरा है जो मैं पेश करूंगा कि हमारे यहाँ पे माजी में और रिसेंट पास्ट में भी जो है ना वो दफा के अदारे के जो रोल है वो विजिबल रहा है, फॉरेन अफेयर्स में भी विजिबल रहा है। उनकी जो अंदरूनी हमारे हालात हैं दहशतगर्दी के हवाले से उसमें भी बहुत विजिबल रहा है, उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन रही है। तो एक सियासत दानों में या सियासत का जो एक शोबा है, पार्लियामेंट कह लें या नेशनल असेंबली कह लें, कैबिनेट कह लें, उनके साथ एक रिलेशनशिप के लिए जो है ना ये मेरी मुझे जो मिनिस्ट्री जो है दी गई है उसका एक रोल है। तो मैं कोशिश करूंगा कि वो रोल जो है वो जो बेस्ट ऑफ माय एबिलिटी मैं उसको अदा कर सकूं। मैं 4 साल पहले भी डिफेंस मिनिस्टर रहा हूँ, मेरा अच्छा एक्सपीरियंस था और मेरा ख्याल है कि हमारे दफाई इदारों का भी मेरे मतलब कोई एक्सपीरियंस जो है कोई इतना जो है वो ठीक रहा है। दिस इज माय अजम्पशन। ठीक, अच्छा ख्वाजा साहब, ये बताइएगा कि एक जो सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप है, एक तनाव रहा है और PMLN को अगर आप देखें पिछली 3 हुकूमतें जो हैं जिस तरीके से रुखसत हुई, अभी कितने आप पुरुमीद हैं कि मामलात काफ़ी हद तक संभल चुके हैं? न्यूट्रलिटी की हमने बातें तो सुनी, लेकिन इम्तिहान अभी PMLN का भी शुरू हुआ है, अभी आप गवर्नमेंट में आ गए हैं, तो एक जो तलखी रही है माजी में उसको ख़त्म करके किस तरह से आगे बढ़ेंगे आप? आदिल, इसमें ये जो वाकयाती जो चीज़ें या जो इंडिविजुअल्स के हवाले से चीज़ें, शख्सियात के हवाले से चीज़ें, मैं उससे ज़रा थोड़ा सा एतराज़ करूँगा, थोड़ा सा रेजिस्ट करूँगा गुफ्तगू करते हुए। मैं थोड़ा सा इसको नजरियाती या आइडियोलॉजिकल एंगल से देखूँगा ये सारी चीज़ को। हमारे यहाँ पे फौज की जो प्रेजेंस है पॉलिटिकल एरिना के अंदर या हुक्मरानी के अंदर जो है वो कोई नया फिनोमेना नहीं है। ये चीज़ 1954 में इंट्रोड्यूस हुई जब डिफेंस मिनिस्टर जो है वो सर्विंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या CNC उस वक्त जो थे अयूब खान, वो उनको इंडक्ट किया गया और उसके बाद जो तारीख जो है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। सियासी मामलात में मुदाखलत जो है हमारे अदारों की, दफाई अदारों की जो है या प्रेजेंस जो है हुक्मरानी में या हुक्मरानी उनके हाथ में रही, जो इन्होंने हुकूमत जो है उनके हाथ में रही, उसकी वजह से इनका एक
جو کہ حکمرانی کے حوالے سے بھی، دفاع کے علاوہ حکمرانی کے حوالے سے بھی ایک ہماری تاریخ میں 75 سالہ تاریخ میں ایک رول رہا ہے. اس کے پروز بھی ہیں، اس کے کونس بھی ہیں. جنرل ضیاء کا حکمرانی رہی، مشرف صاحب کی حکمرانی رہی، اس سے پہلے جو ہے یحییٰ خان اور ایوب خان کی حکمرانی رہی. اس کے بعد جو ہے ان کا ایک انفلوئنس جو ہے وہ ہر وقت جو ہے ایک سائیک کی طرح جو ہے جو سویلین حکومت تھی ان کے ساتھ چلتا رہا. اور دس ہیز بین کنٹینیوئنگ. لیکن اب ایک میرا خیال ہے کہ یہ سچویشن جو ہے پریسپیٹیٹ جو ہے ایک ایسی نہج میں آ گئی ہے کہ ہمیں یہ چیز جو ہے سارے اداروں کو، جس میں دفاع کا ادارہ بھی شامل ہے، جس میں ہماری پارلیمنٹ شامل ہے، ہماری بیوروکریسی شامل ہے، ہماری عدلیہ شامل ہے. میرا خیال ہے کہ ایوری باڈی از ٹرائنگ ٹو موو بیک انٹو دیئر کانسٹیٹیوشن جو آربٹ ہے یا کانسٹیٹیوشن جو لمٹس ہیں ان میں واپس جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس میں تمام اداروں کو بھی اور افراد کو بھی جو ہے اپنا ایفرٹ کرنا چاہیے کہ ایک اپنے اپنی حدود کے اندر جو ہے ریٹریٹ جو ہے وہ بڑی آرڈرلی ریٹریٹ ہو، بڑی ریسپیکٹیبل ریٹریٹ ہو. اس سے ہمارے ملک کے حالات جو ہے نا وہ بڑی فنڈامنٹل اس کے چینج آئے گی، خوشگوار تبدیلی آئے گی. ہمیں ایک دوسرے کے اداروں کا رسپیکٹ کرنا چاہیے. بندے آتے رہتے ہیں، بندے جاتے رہتے ہیں، بندے اچھے آ جاتے ہیں، بندے بہت اچھے آ جاتے ہیں، بندے زیادہ اچھے نہیں آتے. کیوں؟ ہر قسم کا ایک لاٹ جو ہے آتی رہتی ہے، جاتی رہتی ہے. یہ 75 سال کی تاریخ میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے اگر ہم سیکھنا چاہیں. ٹھیک. اچھا، میں اپنی ذات کے حوالے سے بات کرتا ہوں کہ میں نے 32 سال کی اپنی پارلیمنٹری سیاست میں جو کچھ دیکھا ہے. I feel today میں 72 سال میری عمر ہوگی ہوئی ہے کہ میں نے بہت سی اس کے اینگلز دیکھے ہیں، زاویے دیکھے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت ہمارے ملک میں جو تلخی کا ماحول ہے، جو ایکرمنی ہے، وہ اس کو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. ہماری عوام جو ہے وہ پس گئی ہے مہنگائی میں، غربت میں، بے روزگاری میں. دوائیں نہیں ملتی، اسکولوں میں بچے نہیں جا سکتے، لوگ بغیر دوائی کے مر رہے ہیں. ان حالات میں جو ہے ہم لوگ جن پہ اللہ نے فضل کیا ہوا ہے، حکمرانی کی ضرورت ہمیں دی ہوئی ہے، ہم لوگوں کو اس حکمرانی کو جو ہے ان کے لیے استعمال کرنا چاہیے. اپنے ذاتی مفادات جو ہیں، اپنی ذاتی جو امبیشنز جو ہے نا، وہ تھوڑا بہت جو ہے پسے پوش ڈالیں. ٹھیک. اچھا، مجھے خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ آج پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے وزارت کا کیا، اب وہ لندن جا رہے ہیں نواز شریف سے ملنے. خبر یہ آئی کہ جی شہباز شریف صاحب نے اب ہاتھ کھڑے کر لیے ہیں اور بلاول صاحب کو یہ مشورہ دیا. جی اوور ٹو یو. جی بتائیں. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ہمیں کل بتایا کہ وہ لندن جا رہے ہیں، وہ میاں صاحب سے ملاقات کریں گے. اچھی بات ہے. میاں صاحب جو ہے ان کے ساتھ اگر باقی پارٹیوں کے رابطے ڈائریکٹ بھی ہوتے ہیں تو اس سے کوئی ایب نارمل بات نہیں ہے. میاں صاحب ہماری پارٹی کے میرے قائد ہیں اور ان سے مشاورت جو ہے دوسری پارٹیوں کی ایک خوشائند بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ود میاں نواز شریف ایکسپیرینس اور ان کا ان پٹ جو ہے موجودہ صورتحال میں ایک بڑا تریاق کی صورت یا ایک جو کہتے ہیں ایک اچھا اس کا اثر ہوگا اگر ہمارے حالات میں جو ہے میاں صاحب کا بھی ان پٹ جو ہے ریگولر بیسس پہ آئے. اور ہماری دوسری پارٹیوں کے قائدین مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، MQM ہے، آف کورس بلاول بھٹو زرداری صاحب جا بھی رہے ہیں، باقی بھی پارٹیز جو ہیں ان کے ساتھ اگر ہمارا پولیٹیشینز کو جو ہے ایک ایسا ماحول کریٹ کرنا چاہیے تاکہ باقی لوگ بھی جو ہے نا اس کی تکلیف کر سکیں. اس میں خالد صاحب میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو انٹرپٹ کروں گا. جو BNP مینگل، ہم نے دیکھا کہ مینگل صاحب بالکل فرنٹ فٹ پر اس پوری پچھلے 2 سے 3 مہینے میں عدم اعتماد کی تحریک میں آپ کے ساتھ لے، لیکن خبریں کچھ یہ ہیں کہ شاید ان کو وزارتیں اتنی اہم نہیں آفر کی گئی. کیوں ناراض کیوں ہیں؟ لیٹ می کلیئر. بالکل کوئی ایسی بات نہیں ہے. پرسوں شام تک جو ہے مینگل صاحب میرے بھی انتہائی محترم ہیں. وہ ایک بڑے ہی بلوچستان کے بڑے ہی محترم خاندان سے، جن کے بزرگوں کی قربانیاں ہیں، ان کے بھائی شہید ہوئے وے بیک ان دا 70s. تو میں اس ساری بیک گراؤنڈ میں مجھے ان کا ذاتی طور پہ بڑا احترام ہے. میرے والد مرحوم جو ہے بڑے ادب کے ساتھ اور بڑے احترام کے ساتھ ان کے خاندان کا ذکر کرتے تھے.
تو یہ اس بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہاں پہ 3-4 واقعات ان کے حلقے میں ہوئے ہیں جہاں پہ ان کے ایم این اے الیکٹڈ ایم این اے ایسے واقعات ہوئے ہیں. اس صورتحال میں ان کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے حلف اٹھانا جو ہے بغیر کسی ریمیڈی کے جو ہے وہ امبیرسمنٹ ہوگا. اس کی کوئی ریمیڈی جو ہے نا ہو جائے. ریمیڈی تو آپ نے اب پرووائڈ کرنی ہے. جی بالکل ہم نے پرووائڈ کرنی. آپ بالکل 100% درست فرما رہے ہیں. تو اس کے لیے ہم ان کو تھوڑا ٹائم چاہیے تھا کہ ہم اس کی ریمیڈی پرووائڈ کر لیں, ان حالات کی کچھ درستگی کی طرف جو ہے وہ چل نکلیں, خصوصاً ان کے حلقے کے حوالے سے, خصوصاً بلوچستان کے حلقے بلوچستان کے حوالے سے ویسے بھی ان لارجر کانٹیکس بھی جو ہے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. میں نے کل بلوچستان کی گورنمنٹ کے متعلق کچھ کہا اسمبلی میں, ان کا گلہ بھی آیا ہے مجھے کہ آپ کو یہ کہنا نہیں چاہیے تھا, لیکن میں I feel very strongly about what is happening in بلوچستان. وہاں پہ سارے پاکستان کو مل کے بلوچستان کے مسائل حل کرنے چاہیے. بہت دیر ہو چکی, 60 سال 65 سال ہو گئے ہیں بلوچستان کو سمر کرتے ہوئے, ان کا حل نکلنا چاہیے. اور مینگل صاحب جو ہیں وہی اسٹریس کر رہے ہیں کہ ہمارے جو حالات ہیں ان کو ذرا بہتر کر لے 4-5 دن کے لیے کم از کم. جو کلیش ہوئے ہیں 2 کلیشز ہوئے ہیں, جن میں پہلے کلیشز میں جو ہے اموات بھی ہوئی ہیں, جو ابھی پرسوں ترسوں جو ہوا ہے اور اس کے اندر ان کے 6 آدمی زخمی ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں لاشیں جو ہیں وہ اٹھائی نہیں جا رہی اور جنازے پڑے نہیں جا رہے. تو ان حالات میں ہم جو ہے وہ حل جو ہے کم از کم اس وقت نہیں اٹھا سکتے. چلے خواجہ آصف صاحب, بالکل آخری سوال آپ سے اور مختصراً جواب کہ کیا چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کو دینے کا فیصلہ ہو چکا ہے یا ابھی از ٹو ارلی؟ مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. ہماری طرف سے 3 لوگ جو ہیں ان میں ڈائریکٹلی انوالوڈ ہیں. میں اس میں ڈائریکٹلی انوالوڈ نہیں ہوں. یا صادق صاحب ہیں, صادق صاحب ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب ہیں. ٹھیک. جو پارٹیز کے ساتھ جتنی بھی نیگوشیشنز ہوئی ہماری طرف سے یہ ٹیم کی جو انٹریکٹ کرتی, تو دے نو دا نیٹی-گریٹی آف واٹ از گوئنگ آن vis-a-vis the constitutional positions and other positions in the government. ٹھیک. چلے میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں. چلے خواجہ محمد آصف صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. وقت ہوئے چاہتے ہیں ایک بریک کا, جس کے بعد وفاقی وزیر سینیٹر فیصل سبزواری ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی تفصیلی گفتگو آپ نے سنی. اس میں انہوں نے بلوچستان کا ذکر کیا اور بلوچستان عوامی پارٹی کا ذکر کیا, پھر مینگل صاحب کی خدمات پر بھی وہ بولے, لیکن وہ اس بات کا انہوں نے اقرار کیا کہ مینگل صاحب ناراض ہیں جو بلوچستان میں حالیہ واقعات ہوئے اور ان کا ہمیں ازالہ کرنا ہوگا. پھر میں نے ان سے سوال کیا کہ ازالہ کون کرے گا, گورنمنٹ تو اب آپ کی ہے. تو خواجہ صاحب نے کہا ازالہ ہم ہی کریں گے. ثنا بلوچ صاحب بی این پی کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. ثنا صاحب بہت شکریہ. خواجہ آصف صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وزارتوں کا کوئی معاملہ نہیں ہے, لیکن مینگل صاحب جو ہیں وہ ناراض ہیں اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو بلوچستان میں جو کچھ ہوا. تو کیا یہی وجہ ہے کہ آپ نے حلف نہیں لیا؟ عادل بھائی بات تو یہ ہے کہ میرے خیال لفظ ناراض استعمال کرنا مناسب نہیں ہے, کیونکہ سردار اختر مینگل صاحب کی بڑی کوششیں اور کاوشیں رہی ہیں. میں خود حالانکہ ہم کوئی 1.5 مہینے سے سردار اختر مینگل صاحب 2 مہینے سے بہت سے اپنے وہ فرنٹ لائنز میں بالکل فرنٹ لائن میں, بلکہ اس میں انہوں نے جو برج کا کردار ادا کیا ہے تمام جماعتوں کے مابین جو تھوڑی بہت تلخیاں ہوتی تھیں, مسائل تھے, مشکلات تھے. یہ بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے کبھی جب آپ کولیشن گورنمنٹ بناتے ہیں, پھر اس کے بعد ایسے پرٹیکولرلی اس جو سچویشن میں پاکستان اس وقت جا رہا تھا, تو سردار صاحب اس اسٹیئرنگ کمیٹی کے ہیڈ تھے جس میں یہ تمام چیزوں کو انہوں نے بڑی بخوبی کے ساتھ آگے بڑھایا. تو سردار مینگل صاحب میرے خیال میں ناراض نہیں ہے, لیکن سردار اختر مینگل صاحب کا احتجاج ہے, اور وہ احتجاج اوورال پاکستان کے اس نظام کے حوالے سے ہے جس میں بلوچستان کے عوام کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی جا رہی ہے. بلوچستان کا جو ایشو ہے وہ اتنا کمپلیکس ہوتا جا رہا ہے اور اس میں ہر 1-2-3 سال کے بعد نیا ڈائمنشن ایڈ ہو رہا ہے. اب اندازہ کریں پہلے جو ہمارا کانفلکٹ تھا یا کرائسس تھا بلوچستان کا, وہ ریسورس بیس تھا, پولیٹیکل امپاورمنٹ کی تھی, سویلین رول تھا, اتھارٹی تھی. ان چیزوں سے ابھی 10-15 سال کے بعد ایک اور ٹرانزیشن آ گیا, اس میں اب ایک بہت بڑا اکنامک فیکٹر آ گیا.
सिक्योरिटी का फैक्टर आ गया, जब सरहद बंद कर दिए गए, हमारे लोगों के तकरीबन 10 लाख 15 लाख घरानों का बराह रास्त रोज़ी रोटी का ताल्लुक हमारी सरहदों के साथ है। हमारे यहाँ 18 लाख बच्चे जो वो तालीम से महरूम होते हैं और 5-10 साल बाद जवान होते हैं, उनके पास हमारे पास कोई रोज़गार की पॉलिसी नहीं होती। वो अपनी भेड़ बकरियां बेच के छोटी सी गाड़ी खरीद लेते हैं और सरहद के इर्द गिर्द जो है इतने से टीन में जो है ये सना साहब बड़े शदीद आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं और बड़े जायज़ ये आपके मुतालबात हैं, लेकिन ये तो आप कोलिशन में शामिल होने से पहले ये सारी चीज़ें उनसे तय कर लेते। आदिल भाई, आप तो उस बलूचिस्तान के मसले से वाकिफ़ हैं। जब हमने PTI की गवर्नमेंट भी ज्वाइन की, हमारा मतमे नज़र सबसे बड़ा मकसद हुकूमत और हुक्मरानी नहीं है। हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान में के फेडरल स्ट्रक्चर में हमारे वोट की बुनियाद पर हम पाकिस्तान के पॉलिसी मेकिंग में बहुत बड़ा डेंट नहीं डाल सकते, लेकिन हम बार बार ये महसूस करवाना चाहते हैं कि आप बलूचिस्तान के मसले को समझें। PTI ने इसको समझने की कोशिश नहीं की। जब हमारा ये सिलसिला शुरू हुआ यहाँ पर अदम एतमाद के हवाले से, तो वहाँ पर सरदार अख्तर मेंगल साहब ने, जो हमारी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हुई, हमने जो होमवर्क जो किया था, पहले भी हमारे से जो डिमांड चले आ रहे हैं कि बलूचिस्तान में एक बहुत बड़ा आपको रिकन्सिलिएशन के प्रोसेस के इनिशिएटिव्स, हमने 6-7 चीज़ें फ्रेम कर दी कि जिसमें आप ह्यूमन राइट्स को, मिसिंग पर्सन को, बलूचिस्तान के अंदर सिविलियन अथॉरिटी को एम्पावरमेंट को बहाल करने की, ट्रू डेमोक्रेसी की तरफ इंस्टीट्यूशनल्स को एम्पावर करने के लिए, आप जो है रूल ऑफ लॉ को वहाँ पर इंश्योर करने के लिए, तो वो उनके सामने हमने रख दिए थे। शहबाज शरीफ साहब या जो भी इस कोलिशन में जो लीड कर रहे थे, पीपल्स पार्टी है, जमीयत है, हम सब हैं। उसके बाद एक डेवलपमेंट का भी हमने उनको कहा कि आपको कुछ इनिशिएटिव्स लेने होंगे, तो ये सारी चीज़ें ज़ेर बहस आई हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखें, ये जब जिस 1-2 दिन में ये कैबिनेट फाइनल हुआ, नोकुंडी का वाक़या हुआ, और वहाँ पर फिर उसके बाद जो है दालबंदन में जो वाक़या हुआ, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को ये समझ लेना चाहिए कि हम बलूचिस्तान के अवाम को भेड़ बकरियों की तरह हाँक नहीं सकते हैं। ये सरहदात जो हैं हज़ारों सालों से उनकी रोज़ी रोटी, माल मवेशी, मालदारी के सबब बनते रहे हैं। आप ये इसको अब्रप्टली डिस्कनेक्ट नहीं कर सकते। तो जब तक आप इस सिक्योरिटी, आपके अपरेटस को आपने बलूचिस्तान के पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंटेक्स्ट में मर्ज नहीं किया है, इसका डायग्नोसिस नहीं किया है, जिस तरह भी आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि जो मैंने सुना आसिफ साहब की बातें, ख्वाजा आसिफ साहब को मुबारकबाद देता हूँ, इज़ अ वेरी सीजन पॉलिटिशियन। बलूचिस्तान का इस वक्त 2-3 बड़े अहम किरदार अदा, शहबाज शरीफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, राना सनाउल्लाह साहब हैं, सरदार अख्तर मेंगल उनके साथ होंगे, मौलाना साहब हैं। आई पर्सनली बिलीव, मेरा ये फर्म यकीन है कि इनको बलूचिस्तान में जाके 3-4 दिन अपने कैबिनेट के लोगों के साथ बैठना पड़ेगा। जो सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज हैं, हम सिक्योरिटी को बलूचिस्तान के इकोनॉमिक कंटेक्स्ट से निकालना पड़ेगा। जब तक आपने सिक्योरिटी को, रोजगार को, गाड़ियों को, चेक पोस्टों को, टोकन सिस्टम को, इन सब को गलत मलत जब हो गए हैं ना, ये बलूचिस्तान में सबसे बड़ी जो बड़ा इशू। ठीक है, अच्छा सना साहब, 2 मिनट है मेरे पास और 2 बड़े अहम सवाल रहते हैं। एक तो ये कि कैबिनेट में तो बंदर बांट हो गई है, तो कल को अगर आप हल्फ लेते भी हैं तो मिलेगा क्या आपको? देखें, सियासत भी तो करनी है। हमें 70 साल से पाकिस्तान में इतना कुछ मिला नहीं है। हम यहाँ पर अभी भी इस्लामाबाद में मांगने के लिए नहीं बैठे हैं। हमने 1.5 माह में जितनी जद्दोजहद की, मैं आपको अल्फिया बताऊँ, हमारा मतमे नज़र, हमने आज तक इस कोलिशन गवर्नमेंट के सामने ये बात नहीं रखी कि ये टॉप मिनिस्ट्री है, इसमें से ये होगा। हमने जो अपने मुतालबात रखे हैं वो जो हैं वो क्या कहते हैं कि एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड है, क्रॉस कटिंग इश्यूज हैं जो हर मिनिस्ट्री के साथ मुंसलिक हैं। हमने सिर्फ उनको ये कहा कि एक ऐसी हुकूमत आए जो बलूचिस्तान के दुख को, दर्द को, तकलीफ को, वो बच्चों के आंखों से और मातों से बहने वाले खून को समझ सके। ये हमारा मतमे नज़र है। अगर कैबिनेट में उन्होंने जितना भी हिस्सा दिया, गो कि मैं पर्सनली आई बिलीव कि हम मुतमिन नहीं हैं। बलूचिस्तान को पाकिस्तान के 4-5 बड़ी मिनिस्ट्रियों में से सरदार अख्तर मेंगल साहब की मेहनत और कुर्बानियों को देखते हुए उनको ऑफर करना चाहिए था। लेकिन अगर नहीं भी किया, ये मिनिस्ट्री भी उनको चाहिए, सरदार साहब हम उनको देने के लिए तैयार हैं। लेकिन अब ये शहबाज शरीफ साहब इंश्योर करें कि जो 3.5-3 साल में इमरान खान ने बलूचिस्तान को अपना कोई यूनियन कौंसिल जितनी भी अहमियत नहीं दी, एक वफाकी वजीर ने आज तक वहाँ पर 6 से 7 घंटे नहीं गुजारे, उनको बलूचिस्तान में जाके बैठना पड़ेगा अपनी कैबिनेट को लेके। आने वाले PSDP में बलूचिस्तान के डेवलपमेंट इश्यूज़ को, बलूचिस्तान की पॉलिटिकल और सिक्योरिटी पॉलिसीज़ में जो है बलूचिस्तान के जो चैलेंजेस हैं उनको एड्रेस करना पड़ेगा। वी हैव सम सर्टेन। अगर ऐसा ना हुआ सना साहब, लेकिन अगर तो एतमाद का वोट लेना पड़ा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को, BNP कहाँ खड़ी है? देखिए, हम बलोच लोग हैं, हम तो जब एक दफ़ा कोई ज़ुबान कर देते हैं, हम कहते हैं गिलास से आप और 7 साल वफा हैं, एक गिलास पानी का भी हम 100 साल वफा करते हैं। शहबाज शरीफ साहब के घर में तो हमने कोई 8-10 गिलास पानी के पी लिए, कोई 10-12 कप चाय की भी सदा। मतलब इस वक्त पक्का है। देख, इनका ये है कि जिस मुश्किल हालात में ये हुकूमत है, हम बहैसियत अपने वादा और ज़ुबान करते हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। लेकिन उनको बलूचिस्तान को मजाक के तौर पर नहीं लेना चाहिए। बलूचिस्तान का ज़ख्म बहुत गहरा है, बलूचिस्तान की तकलीफ़ और मुश्किलात बहुत गहरी हैं, बलूचिस्तान के मसाइल बहुत बढ़ते जा रहे हैं। बलूचिस्तान को चंद एक इदारों के हाथ पे नहीं, बलूचिस्तान के हवाले से एक कौमी मुसालती पॉलिसी
بلوچستان ریکنسلیشن انیشیٹو اور ڈیولپمنٹ انیشیٹو آپ کو دینا ہوگا تاکہ بلوچستان کے 60 سے 70 سال کی یہ دکھ اور تکلیف دور ہو سکے. ثنا بلوچ صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، آپ نے سنا ڈیفینسز ہیں، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے اب زبان دے دی ہے تو ہم شہباز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن انہیں بلوچستان کو مذاق کے طور پر نہیں لینا چاہیے. بطور وزیر اعظم ان کے بقول جس طرح عمران خان نے ٹریٹ کیا بلوچستان کو، ایسے شہباز شریف صاحب سے ہماری ایکسپیکٹیشنز نہیں ہیں کہ ایسی ٹریٹ کریں گے، اور انہیں وہاں جا کے بیٹھنا چاہیے. 2-3 دن کیبنٹ کے اجلاس وہاں کرنے چاہیے. وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد ایک اور اہم اتحادی جماعت MQM پاکستان کے سینیٹر اور وفاقی وزیر فیصل سبزواری صاحب ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کنڈی صاحب بہت شکریہ. حلف تو اٹھا لیا گیا، لیکن سب سے بڑا اور اہم سوال جو پوچھا جا رہا ہے وہ یہ کہ جی آپ کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج حلف نہیں اٹھایا، کیا وجہ اس کی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی ایسی وجوہات نہیں ہے. پہلے میڈیا میں آ رہا تھا کہ وہ منسٹر بن رہے ہیں نہیں بن رہے ہیں، بہت سی ڈیبیٹ چل رہی تھی. وہ آج لنڈن جا رہے ہیں اور میاں نواز شریف صاحب سے ملاقات کے لیے، ان کو مبارکباد دینے کے لیے، شہباز شریف صاحب کی، حمزہ شہباز کی، اور پورا جو سیٹ اپ چینج ہوا ہے پچھلی حکومت کے جانے کی. اور اس کے بعد جب وہ واپس آتے ہیں تو انشاءاللہ والے لیں گے. اچھا، لیکن کوئی خاص وجہ کہ کوئی شامل نہیں ہوا کیبنٹ میں؟ ANP کا کہا جا رہا ہے، محسن داوڑ کا کہا جا رہا ہے، BNP مینگل کا، کہ اس وجہ سے انہوں نے عادل بہت سی باتیں گردش کر رہی ہیں کہ جی اتحادی جماعتوں نے کوئی حلف نہیں لیا اس کی وجہ سے نہیں لے رہے ہیں، یا کہہ رہے ہیں کہ جی کچھ چیزیں پینڈنگ ہیں اس لیے نواز شریف سے ملنے جا رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے نواز شریف کے ساتھ جا رہے ہیں، فیوچر سیٹ. ان باتوں میں کوئی صداقت نہیں ہے. اچھا، ہمارے الائز ہیں ANP، مینگل صاحب، باقی ہیں. ہماری پوری کوشش ہے، ہم ان کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں اور ان کے جو تحفظات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے ہم بھرپور کوشش کریں گے. آپ نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ زرداری نے بھی 2-3 دن پہلے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اتحادی ایڈجسٹ ہو. لیکن بلاول صاحب کے حلف لینے کی یہ وجہ نہیں ہے. نہیں، یہ وجہ نہیں ہے. اور یہ تقریباً تصدیق شدہ بات ہے کہ وہ فارن منسٹر ہی بن رہے ہیں. انشاءاللہ. ویسے ایک پوری پارٹی کے چیئرمین کا فارن منسٹر بننا، آپ کی پارٹی میں بھی یہ رائے اس پہ منقسم تھی. کس چیز نے مجبور کیا بلاول صاحب کو کہ جی وہ بن جائیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک پازیٹیو چیز ہے ہماری پارٹی میں، ہر چیز پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے اور بڑے کھلے دل کے ساتھ تنقید بھی برداشت کی جاتی ہے اور ڈیبیٹ ہوتی ہے. اس میں ڈیبیٹ ہوئی، پازیٹیو بھی تھی، کچھ لوگ فیور میں تھے، کچھ لوگ فیور میں نہیں تھے. بہت سی چیزیں، ملک جس صورتحال سے اس وقت گزر رہا ہے، جس طریقے سے ہمارے دوست ممالک، جو ہمارے پڑوسی ممالک، جس طریقے سے ہمارے ساتھ ان کی دوریاں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ چیئرمین بلاول صاحب کی صورت میں ایز اے فارن منسٹر وہ ایک رول پلے کر سکتے ہیں. ایک انرجیٹک پرسنالٹی ہے اور وہ یہ رول پلے کر سکتے ہیں کہ ان ملکوں کو دوبارہ، اپنے دوستوں کو، اپنے پڑوسیوں کو اور پاکستان کا وقار واپس جو ہے وہ بحال کرنے میں ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، ان کے نانا بھی جو ہے وہ ایک فارن منسٹر رہے ہیں. ایک ہماری ڈیبیٹ تھی، ان کو بھی مطلب ہے کہ ایک ایکسپیرینس ہونا چاہیے. اور بہت سے وہ بھی ہوتی ہیں کہ جی آپ شہباز شریف صاحب کی کابینہ میں یہ ہوں گے. کچھ پازیٹیو نیگیٹو چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن پارٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ ان کو فارن منسٹر ہونا چاہیے. اور زرداری صاحب جو ہیں وہ پریزیڈنٹ بن رہے ہیں، اس پہ بھی کنسنسس؟ دیکھیں، پارٹی کی خواہش ہے، پارٹی کی CC کی، پارٹی کے دوستوں کی خواہش ہے کہ صاحب پریزیڈنٹ بنیں، لیکن اتحادی جماعتوں نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے. اور جو بھی اتحادی جماعتیں فیصلہ، دیکھیں پہلے تو بات تو یہ ہے کہ آیا پریزیڈنٹ ریزائن کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اگر پریزیڈنٹ ریزائن نہیں کرتے پھر اپنی امپیچمنٹ کرنی ہے. وہ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے لیکن امپاسبل نہیں ہے. تو اس کے بعد اگر ہمیں جب اتحادی جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کر ہمیں گرین سگنل ملے گا تو پھر ہم اپنا کام شروع کریں گے. اچھا، چیئرمین سینٹ کی پیشکش پیپلز پارٹی کو ہو چکی ہے یا خواہش ہے پیپلز پارٹی کی؟ خواہش تو نہیں، ہمارا حق تو بنتا ہے. خواہش تو ہر MNA جو پارلیمنٹ میں موجود ہے، 342 کا ایوان، ہر شخص، ہر ممبر جو ہے وہ پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں، لیکن ایک بندے نے پرائم منسٹر بننا ہے. تو کیونکہ میجورٹی، کیونکہ نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن میں میجورٹی جو ہے وہ PMLN کے پاس تھی تو ہم نے ان کو پرائم منسٹرشپ دی. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ سینٹ میں میجورٹی ہماری ہے. ہم گیلانی صاحب کا کیس بھی چل رہا تھا جو کہ ہائی کورٹ میں نہیں، اب سپریم کورٹ میں شاید ہو جائیں گے یا پھر عدم اعتماد کی طرف جائیں گے، اور اس میں ہمارا حق بنتا ہے کہ چیئرمین سینٹ ہمارے پاس ہو. لیکن اگر PMLN یہ کہے کہ جی ہم زرداری صاحب کو پریزیڈنٹ بناتے ہیں اور آپ اسحاق ڈار صاحب کو چیئرمین سینٹ مان لیں؟ دیکھیے اس میں ایف اینڈ بٹس پہ ہیں. پھر ہم کہیں کہ جی گورنرشپ بھی 3-4 صوبوں کی ہیں، اس میں بھی ہے، لیکن یہ ایف اینڈ بٹس پہ میرے خیال میں پالیٹکس نہیں ہوتی. میرے خیال میں ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم چیئرمین سینٹ لیں.
اور اس میں کوئی دو رائے میرے خیال میں ہو نہیں سکتی. ٹھیک. اچھا کنڈی صاحب بڑی ایک ڈائیورس کیبنٹ ہے, خصوصاً اس میں خواتین اور بڑی تگڑے پورٹ فولیو پہ تگڑی خواتین, ہنا ربانی کھر ہیں, شازیہ مری ہیں, شری رحمان ہیں, مریم اورنگزیب ہیں, پھر عائشہ غوث پاشا صاحبہ ہیں, لیکن کچھ اعتراضات بھی ہو رہے ہیں. فار ایگزامپل اب قادر پٹیل صاحب زندگی میں کب ڈاکٹر رہے ہیں, یا ان کا کیا تجربہ ہے ہیلتھ کا کہ انہیں وزیر صحت بنا دیا گیا؟ دیکھیں اعتراض اپنی جگہ پہ لوگوں کا ہے کہ جی کیوں بنے. پھر تو میں بولوں گا کہ ماضی میں جو وزیر اعظم رہے ہیں پہلے کب اس پورٹ فولیو میں رہے ہیں کہ ان کو اپنے وزیر اعظم بنائے یا کوئی. دیکھیں یہ چیز نہیں ہے کہ آپ ڈاکٹر رہے ہیں اور آپ ایک اچھا ڈاکٹر جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو پوسٹ اچھی چلا سکتے ہیں. ایڈمنسٹریٹو پوسٹ چلانا اور ڈاکٹری کرنا جو ہے وہ دو مختلف چیزیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل ورکر ہے قادر پٹیل صاحب اور ان کو چانس دینا چاہیے. ابھی سے اگر ہم ایزیوم کریں کہ جی وہ کیسے وہ چلا سکتے ہیں, پھر آپ کل بولیں کہ شہری رحمان کلائمیٹ چینج میں ان کا کیا تجربہ ہے, 12 موسم سے دوبارہ واپس 4 موسم کیسے لے کے آئے گی. تو یہ چیز دیکھیں آپ کو ٹائم دینا پڑے گا اور اس کو آپ دیکھیں, پہلے اس کو تھوڑا ٹائم تو دیں, وہ تھوڑا ورک کریں. جب کچھ ٹیکنیکل وزارتیں ہوتی ہیں نا, جس طرح خزانہ کی وزارت ہے تو وہ ہر کوئی تو نہیں چلا سکتا جب تک آپ کا فائنانس کا تجربہ نہ ہو, نو ہاؤ نہ ہو فائنانس کی. تو کچھ چیزیں آپ سے میں اگری کرتا ہوں ٹیکنیکل ہیں, کچھ چیزیں نان ٹیکنیکل ہوتی ہیں. آپ تھوڑا ٹائم دیں. آپ کو جن وزراء پہ اعتراض ہے آپ ٹائم دیں. باقی آپ سب سے بڑے اپوزیشن ہیں. آپ جا کے آپ پروگراموں میں ہمارا جو ہے نا وہ مطلب جس طریقے سے آپ ایکس رے کرتے ہیں اور اپنے آپریشن کرتے ہیں تو آپ کے سامنے سب کچھ آ جائے. کون سا پی ٹی آئی والے ہمیں پی ڈی ایم بلاتے ہیں, پی ڈی ایم والے ہمیں اپنی اپوزیشن بلاتے ہیں. ہم تو دیکھیں ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ اپوزیشن, ہم پی ڈی ایم نہیں ہیں اور ہم آپ کو پی ڈی ایم نہیں بلائیں گے, آپ کو پی ٹی آئی نہیں بلائیں گے. اچھا تجزیہ آپ کرتے ہیں, ہم کوشش کریں گے آپ کے جو یہاں پہ جو حکومت کے خلاف جو آپ پوائنٹ ریز کریں گے ہم کوشش کریں گے ان چیزوں کو ایڈریس کریں. ٹھیک. اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ بہت بڑا, بلکہ فواد چودھری صاحب اسے چونچو کا مربع کہہ رہے ہیں, 10-12 جماعتیں ہیں اکٹھے کیبنٹ میں, مطلب جو جماعتیں پی ڈی ایم میں ساتھ نہ چل سکیں کیسے کیبنٹ میں ساتھ چلیں گی؟ بہت بڑا سوال ہے. دیکھیں پی ڈی ایم اور متحدہ اپوزیشن میں بہت فرق ہے. پی ڈی ایم میں مختلف جماعتیں تھیں, اس متحدہ اپوزیشن میں ایسی جماعتیں کہ جو پی ڈی ایم کا حصہ بھی نہیں تھیں اور وہ آئی ہیں. ہم نے ان کے ساتھ ڈائلاگس کیے ہیں, خاص کر پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے ان کے ساتھ بات چیت کی ہے. دیکھیں آپ کا جب کامن انٹرسٹ نہ ہو اور آپ کے پاس ایک لائن ہو, اور اگر پوری جماعتوں کی یہ لائن ٹوکی ہے کہ آپ نے پاکستان کو اس بحران سے نکالنا ہے, معیشت بہتر کرنی ہے, لوگوں کو سہولیات دینی ہے, لوگوں کو اس ایک فرق بتانا ہے کہ ماضی کی حکومت اور اس حکومت میں کیا فرق ہے, تو اگر آپ اس پہ لگیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اختلافات نہیں ہوتے. چھوٹے موٹے دیکھیں اپنی پارٹی کے اندر بھی میرا بھی پوائنٹ آف ویو مختلف ہوگا, پارٹی میں کسی اور کا بھی مختلف ہوگا, لیکن یہ چیزیں ہیں. لیکن ماضی میں بھی آپ دیکھیں وہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب تھے, ان کا بھی ایک بڑا تجربہ تھا اور جو الائنس کو چلایا. اے این پی اور ایم کیو ایم جو ہے وہ مطلب کتنے آپس میں مخالف تھے لیکن ان کو بھی ساتھ چلایا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ زرداری صاحب بیٹھے ہیں, ساتھ سپورٹ کریں گے اور ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم اس حکومت کو فل سپورٹ کریں گے. اور یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی 5 سال کی ہے, ہم تو کہتے ہیں اپنا الیکشن ریفارمز ہوں, جلد از جلد ہوں. الیکشن کمیشن الیکشن کے لیے تیاری کرے, انہوں نے 7 مہینے مانگے, ہماری کوشش ہو کہ جلد از جلد وہ اپنے چیزیں مکمل کریں. پی ایم ایل این کہہ رہی ہے ٹرم پوری کرنی ہے ہم نے. نہیں, یہ تو متحدہ اپوزیشن کا فیصلہ پی ایم ایل کا نہیں ہے. اور انشاءاللہ اچھا اس پر ابھی کنسنسس نہیں. ہم کہتے ہیں چیئرمین بلاول نے دیکھیں سپریم کورٹ میں بھی کہا تھا کہ ہم حکومت آنے کے بعد الیکٹرول ریفارمز کرائیں گے اور جلد از جلد الیکشن کی طرف جائیں گے تاکہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. جس جماعت کو بھی پاکستان کی عوام ووٹ دے گی اس کو چاہیے کہ مطلب یہ طے نہیں ہے. فیصل کریم کنڈی صاحب مرکزی سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, جو کہ سب سے بڑی اتحادی جماعت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت میں اس وقت, اور انہوں نے بڑا کیٹیگورکلی کہا کہ ایک تو بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ فوراً حلف لیں گے جیسے ہی وہ لندن سے واپس آتے ہیں. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ اسمبلی کی ٹرم پر کتنی مدت کی حکومت ہوگی ابھی تک کنسنسس نہیں ہے, اور متحدہ جو بھی اتحادی حکومت ہے وہ مل کر یہ فیصلہ کرے گی. وقت ہوئے چاہتا ہے ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے آپ نے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کو بھی سنا, اور ساتھ ہی جو ثنا بلوچ صاحب تھے جو بی این پی مینگل کے تحفظات تھے اس بارے میں تفصیلی گفتگو ہوئی. اس وقت وفاقی وزیر میری ٹائم افیئرز سینیٹر فیصل سبزواری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل بھائی تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کیا جو ایم کیو ایم کے اس سے پہلے جو تحفظات تو میں نہیں کہوں گا لیکن کچھ نہ کچھ تحفظات وہ ایسی تھیں کہ جو پیپلز پارٹی نے آپ سے وعدے وغیرہ کیے ہیں, کیا ان وعدوں پر عمل ہوگا یا نہیں؟ اب چونکہ آپ کیبنٹ کا حصہ بن گئے ہیں تو دیٹ مینز کہ
अब अभी आप मुतमईन हैं कि शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में पीपल्स पार्टी ने जो आपसे वादे किए हैं वो पूरे होंगे? आदिल भाई बहुत शुक्रिया। देखिए, दो मुख्तलिफ मुआहदे हैं, लोग उसको मिक्स कर देते हैं। एक हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से भी उसी दिन किया था 30 मार्च को, और दूसरा हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किया था। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मुआहदा है वो क्योंकि निस्बतन एक कोई गैर मकबूल कदम था, कीपिंग इन व्यू कि जो हमारा पास्ट है पीपल्स पार्टी के साथ कोई बहुत अच्छा नहीं गुजरा और हम बहुत शाकी रहे, हमें शिकायत रही संगीन जो उनकी सूबाई हुकूमत थी, तो इसलिए हमें अपने वोटर को ये बात समझानी थी और समझाएंगे, समझा रहे हैं कि कानून साजी हो, बाइख्तियार बावसाइल बल्दियाती कानून हो, शहरी कोटे के हिसाब से नौकरियों की फराहमी हो, जाली डोमिसाइल का खात्मा हो, ये सारे के सारे काम 18वीं तरमीम के बाद सूबाई हुकूमत ने करने हैं, जो इस वक्त पीपल्स पार्टी की है, इसलिए उनके साथ हमने मुआहदा किया। हैविंग सेड दैट, जो मुस्लिम लीग नून से हमारा मुआहदा है, अगर आप उसको देखिए 27 नुकात का, वो वफाक के पर्सपेक्टिव में बहुत ज्यादा है कि जनाब हमने मुतालबा उसमें नुक्ता अव्वल ये रखा था कि नई सेंसस वक्त के ऊपर हो, उसके तहत हल्का बंदियां हों, जो शहरी सिंध का हक बनता है तरक्याती अखराजात में, प्रोजेक्ट्स में, कोटे में, वो सब उनको जस्टिफाइड मैनर में दिया जाए। तो हम जो गुफ्तगू कर रहे थे ज्यादातर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुआहदे की कर रहे थे, लेकिन मुस्लिम लीग नून का एक अलहदा मुआहदा है। अच्छा, पीपल्स पार्टी के साथ भी मुआहदे के ऊपर हमारी मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं, कानून साजी के हवाले से कम से कम 2 मीटिंग हो चुकी हैं आला सतह दोनों जवानिब से, ताकि जल्द अज जल्द आइन के आर्टिकल 140A की रोशनी में और एमक्यूएम ने जो मुकदमा जीता है सुप्रीम कोर्ट में बल्दियाती बाइख्तियार हुकूमत के लिए, और उसकी रोशनी में कानून तरतीब दिया जा सके, तो उस पर भी हमारी मीटिंग चल रही है और उम्मीद है कि उस पर जल्द कोई पेशरफ्त होगी। ठीक, मुझे फैसल सफजाई साहब ये बताइएगा कि क्या गवर्नर सिंध जो हैं वो भी एमक्यूएम का अपॉइंट होगा? देखिए, एमक्यूएम की तरफ से नामजद करदा बिल्कुल हो सकता है और इसमें हमसे गुफ्तगू भी हुई है। अभी हम डेलिब्रेट कर रहे हैं, हमारी राब्ता कमेटी तय करेगी कि आया हम इसको कबूल करेंगे, नंबर 1, और नंबर 2 ये कि कबूल करेंगे तो फिर कौन सी हमारी जानिब से अफराद होंगे कि जो पैनल हम सजेस्ट किया जाएगा वफाकी हुकूमत को, तो इसमें अभी शायद कुछ वक्त है। ठीक, अच्छा मुझे फैसल साहब ये बताएगा कि अगर ओवरऑल बात करें तो बड़ी एक डाइवर्स सी कैबिनेट है, कसीरुल जमाती है, और लेकिन साथ में बहुत बड़ा चैलेंज भी होगा शहबाज शरीफ साहब के लिए सारी जमातों को साथ लेके चलना। देखिए अभी भी बीएनपी मैंगल के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, एएनपी ने हल्फ नहीं लिया, पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों ने हल्फ नहीं लिया, वो पोर्टफोलियो पे नाराज़ हैं। कितना बड़ा चैलेंज होगा आपकी इस इत्तेहादी गवर्नमेंट का साथ इकट्ठे चलना? देखिए, काबीना में नुमाइंदगी और जो ट्रेजरी बेंचेस हैं उन पर बैठना दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। सॉरी भाई, मेरे ख्याल में जो मुख्तलिफ जमातें हैं इस कोलिशन में, एक तो लोग बड़ा, मैं देख रहा हूँ झूठ इस तरह से परवान चढ़ता है। आज पार्लियामेंट के बाहर भी मुझे बात साफी दोस्त कहने लगे ये जो 13 जमाती इत्तेहाद है, मैंने कहा मुझे गिन के बताइए कितनी 13 जमातें हैं। 7 से आगे वो गिनवा नहीं सके। मैंने कहा इमरान खान साहब की जो कोलिशन गवर्नमेंट थी वो कितनी जमाती थी आपको पता है? फिर मैंने उनको गिनवाया तो उनको अंदाजा हुआ कि 4-5 तो उस वक्त भी मौजूद थे और अभी भी 7 हैं। कसीरुल जमाती है, ये चैलेंज है, लेकिन साथ ही साथ ट्रेजरी बेंचेस पर बैठना हमें समझता हूँ कि सबकी ही बेहतरी में है, क्योंकि मुल्क की मईशत, बेरोजगारी, अफरात ज़रिया यानी महंगाई, ये सब निचली सतह को छू रहे हैं। और ऐसे वक्त अगर तो आपने हुकूमत में आने की जद्दोजहद की, आईनी तरीके से एक वजीर आजम को रुखसत किया और एक वजीर आजम को मुंतखब किया, तो लोग फिर आपसे पूछेंगे, वो हम समेत सबसे पूछेंगे। अगर हम सिर्फ वजारतों के चक्कर में हमने इस कोलिशन को ठेस पहुंचाई, हमारी ख्वाहिश ये है कि सब उसी मैच्योरिटी का सबूत दें जिसका पिछले दिनों दिया गया है। और उम्मीद भी है कि ज्यादातर काम करने वाले लोग मौजूद हैं। काबीना की जो सिलेक्शन है, शहबाज शरीफ साहब को तो एक बहुत मुतहरिक फाल हैं। आज रात उनकी जो फाइनेंस टीम है वो सारी की सारी जा रही है IMF के साथ मुज़ाकरात के लिए। देखते हैं कि वहां से क्या खबर आती है, क्योंकि पिछले हमारे जो मुआहदे हैं वो कोई बहुत ज्यादा खुशाइंद नहीं है, जो यकीनन शौकत तरीन साहब ने नहीं किए थे, ना ही असद उमर साहब ने किए थे जो हफीज शेख साहब के जमाने में हुए थे। तो ये सारे मसाइल, इनसे नंबर आजमा होना है, इनको हम सिर्फ काबीना के नामों की बुनियाद के ऊपर स्टेक पे नहीं लगा सकते। ठीक, मुझे फैसल साहब आखिरी सवाल आपसे कि खान साहब ने तो जलसा कर दिया कराची में और साथ में PTI ने तो डिक्लेयर कर दिया कि आइंदा कभी MQM के साथ हम इत्तेहाद नहीं करेंगे। कितना बड़ा सियासी चैलेंज है PTI कराची में MQM के लिए?
आदिल भाई देखिए, चैलेंज तो हैं, वो 2013 में भी थे, 2018 में भी थे। बावजूद इसके कि हमारा मानना है कि उनकी बहुत सारी नशिस्तें वो जीते नहीं थे, कागज पर नताइज तब्दील किए गए थे, लेकिन बहरहाल उनकी एक फॉलोइंग तो है वहां पर, मुख्तलिफ इलाकों में है, मुख्तलिफ सेगमेंट्स में है। और अच्छी बात है कि अगर सेहतमंद मुकाबला हो, हमारे लिए भी चैलेंज है कि आया हम इन मुआहिदों की शक्ल में लोगों को कोई रिलीफ दे सकेंगे या नहीं। हम भी विल बी ऑन आवर टोज, काम करने की कोशिश करते रहेंगे। जहां तक ये कहने की बात है कि कभी मुआहिदा नहीं करेंगे, इसी तरह की बात खान साहब ने 2007 में भी कही थी, फिर बहरहाल उन्हें करना पड़ा क्योंकि उनके पास नंबर ही नहीं थे। तो सियासत में इंतहा पसंदी नहीं होनी चाहिए, सियासत में सबसे गुफ्तगू करनी चाहिए, बैठकर बात करें। आपसे सियासी इख्तिलाफ हमारा रहा, उसके बावजूद हम आपके मखलूत हुकूमत में इत्तेहादी रहे। आज भी सियासी इख्तिलाफ है, उनकी उनका सियासी दुश्मनी नहीं है। पीटीआई के दोस्तों से भी यही दरखास्त है कि किसी को दुश्मनी की जानिब ना ले जाएं, क्योंकि होता ही है कि उन्हीं सियासी जमातों में से लोग जब आपके पास आ जाते हैं तो आप कह देते हैं कि नहीं वो गद्दार नहीं है, वो मुल्क हुब्बुल वतन है, बाकी जो सारे के सारे गद्दार हैं। ऐसा मुनासिब नहीं है। आपसे ज्यादा वोट इन बाकी जमातों को मिले थे पिछले इंतखाबात में भी, और अगले इंतखाबात भी होंगे, तो अंदाजा हो जाएगा कि जनाब लोगों को रोजगार चाहिए, अफरात दर का खात्मा चाहिए, महंगाई में कमी चाहिए, बिजली चाहिए, ये सारी की सारी चीजें चाहिए, या फिर एक झूठ पर मबनी नारा चाहिए कि हम अमेरिका हमारे खिलाफ हो गया है। अब मेरे ख्याल में लोग तय करते हैं कि पीपल आर बेटर चाहिए। चले ठीक चले। सेनेटर फैसल बारी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उन्होंने आखिर में एक जुमला कहा कि सियासत में इंतहा पसंदी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर आपके फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाज़ेब। मुझे मेरी टीम समेत इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। हर पीर से जुमेरात अपने पसंदीदा शो लाइव विद आदिल शाज़ेब को यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आएँ और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस करें।